لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم معزز سامعین کرام عزیز طلباء اور طالبات آج کا دن تمام ہندوستانی عوام اور خصوصاً مسلمانوں کے لیے انتہائی فرحت و شادمانی اور خوشی کا دن ہے. آج کا دن جسے ہم 26 جنوری اور یوم جمہوریہ کے نام سے یاد کرتے ہیں ہمیں ایک عہد کی تاریخ اور ایک خونی داستان کی یاد دلاتا ہے. آج کے دن جو تمام ہندوستانی عوام کے چہروں پر فرحت و شادمانی کی لکیریں نظر آتی ہیں, آج جو پورا ہندوستان ایک دوسرے کو خوشی کی سوغات پیش کر رہا ہے, آج جو یہ رنگ برنگا ترنگا ہماری نظروں کے سامنے لہراتا نظر آ رہا ہے, یہ درختوں پر بیٹھے پرندوں کی چہچہاہٹ جو ہمارے کانوں میں رس گھولتی نظر آتی ہے, یہ تمام فرحت و شادمانی, یہ خوشی اور انبساط, یہ میرے بھائیوں ایک تاریخ ساز عہد کے بعد وجود میں آئی ہے. اگر ہم تاریخ کے صفحات پر ایک سرسری سی نظر ڈالے تو ہمیں معلوم ہوگا ہمارے چہرے پر جو فرحت و انبساط کی یہ لکیریں نظر آتی ہیں, ہم اس کے پس منظر میں نہ جانے کتنے چہروں کو خون آلود دیکھتے ہیں. یہ آج جو پورے ہندوستان میں ترنگا لہراتا نظر آ رہا ہے, اگر ہم اس کی تاریخ کے پس منظر میں جھانک کر دیکھیں نہ جانے کتنی برادریوں اور کتنی نسلوں کے خون سے تیار کیا ہوا یہ ترنگا ہے. آج جو یہ درختوں پر بیٹھے پرندوں کی چہچہاہٹ سنائی دیتی ہے اس کے پس منظر میں نہ جانے کتنے معصوم بچوں کی آہ و بکا آپ کو نظر آئی. یہ فرحت و انبساط کا سماں, یہ بڑی قربانیوں کے بعد ہم کو نصیب ہوا ہے. افسوس ہے میرے بھائیوں, ہمارے سامنے یہ دو دن سال میں ایسے آتے ہیں, ایک 15 اگست اور ایک 26 جنوری, اور ان دونوں دنوں کے اندر ہمارے مدارس اسکولوں کالجوں میں پروگرامات پیش کرنے کا عام رواج ہے. خوشی ہے اس بات پر
کہ ہم اپنی آزادی کی خوشی کو ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے ہیں، ایک دوسرے کو آزادی پر مبارکباد دیتے ہیں، لیکن افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ ہمارے ان پروگرامات کے اندر جدی جنگ آزادی کی تاریخ کو دہرایا جاتا ہے اور آزادی کی تاریخوں کو بیان کیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، چند ان لوگوں کا نام آتا ہے جن کی تاریخ صرف 8 اور 10 سالہ جنگ آزادی کے اندر رہی ہے۔ ہمارے کالجوں اور اسکولوں کے اندر مہاتما گاندھی، سبھاش چندر بوس اور چند ایسے نام ہیں جو تاریخ کے صفحات میں نظر آتے ہیں۔ ہمارے اسکول کالج کے طلبا اور ٹیچر حضرات بھی اپنی تقاریر، اپنے بیانوں کے اندر صرف یہ چند نام گنا کر یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہم نے جنگ آزادی کی پوری تاریخ کو لوگوں کے سامنے بیان کر دیا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم ان پروگرامات کو منعقد کرتے ہیں، ہمارے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے اکابرین کی تاریخوں کو یاد کریں، ہم یہ دیکھیں اس جنگ آزادی کے بعد جو آزادی ہمیں نصیب ہوئی ہے، اس آزادی کے پس منظر میں کن لوگوں کی قربانیاں زیادہ نظر آتی ہیں۔ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم اس بات کا انکار نہیں کر سکتے کہ ہندوستان کی آزادی میں جیسے ہمارے علماء نے شرکت کی ہے، ہندوستانی عوام تمام کی تمام اس جنگ آزادی میں شریک رہی ہے۔ یہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اگر اپنی قربانیوں کا تذکرہ کرتے ہیں، غیروں کی قربانیوں کو بھی فراموش نہ کریں۔ لیکن میرے بھائیوں، یہ ایک اٹل حقیقت ہے اور جس کو کوئی مؤرخ جھٹلا نہیں سکتا کہ جنگ آزادی کی ایک لمبی تاریخ وہ ہے جس میں صرف اور صرف ہمارے علماء نے شرکت کی ہے۔ ایک وقت وہ تھا جب انگریز ہندوستان کے اندر آیا۔ مجمل طریقے پر انشاءاللہ اس تاریخ پر کچھ روشنی ڈالنے کی کوشش کی جائے گی۔ سن 1601 میں سب سے پہلے انگریز اس ہندوستان کے اندر آیا ہے، اور ہندوستان آنے کے بعد وہ ایک لمبی داستان ہے کہ کس طریقے سے انگریز نے اس ہندوستان پر اپنا تسلط جمانا شروع کیا۔ تقریباً 100 سال کا عرصہ ہندوستان پر ایسا گزرا۔ سن 1701 تک آتے آتے یہ 100 سال کی مدت ایسی ہے کہ ہندوستان کے کئی چھوٹے اور بڑے صوبوں پر انگریز کی حکومت باضابطہ قائم ہوئی، انگریزوں کا تسلط ہوا۔ یہ وہ وقت تھا جب ہندوستانی عوام میں سے کوئی ایک فرد بھی انگریز کے خلاف بولنے کی جرأت نہیں کر سکتا تھا۔ انگریز کا فیصلہ اٹل فیصلہ تھا، اس کے قوانین تمام ہندوستانیوں پر لاگو ہو رہے تھے، اور جن جن علاقوں میں انگریز کی باضابطہ حکومت قائم ہو چکی تھی، انگریز نے وہاں پر ظلم و ستم کا بازار گرم کیا ہوا تھا، لیکن ایک ہندوستانی کی جرأت نہیں ہوتی تھی کہ اس انگریز حکومت کے خلاف کوئی کھڑا ہو سکے۔ سن 1719 تک 4 بڑے بڑے صوبوں پر انگریز کی حکومت قائم ہوئی، اور میرے بھائیوں، اب یہ وہ وقت آیا ہے جب ہندوستانی عوام کے دلوں میں یہ بات پیدا ہونا شروع ہوئی کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری عوام کو غلامی کی زنجیروں کے اندر جکڑا جا رہا ہے۔ 119 سال کا عرصہ ہندوستان پر ایسا گزرا ہے کہ ہندوستانی عوام کے دلوں کے اندر بھی یہ بات نہیں آتی تھی کہ اس انگریزی حکومت کا اور انگریزی پالیسی جس طریقے سے ہمارے خلاف کام کر رہی ہے، انگریزی حکومت جس طریقے سے ہمارے خلاف کام کر رہی ہے، یہ کسی موقع پر جا کر کے ہمیں نقصان بھی دے سکتا ہے۔ سن 1719 کے بعد کے حالات میرے بڑے عجیب و غریب حالات ہندوستان کے اندر پیدا ہونا شروع ہوئے۔ انگریز دھیرے دھیرے اپنا تسلط جماتا رہا، ہندوستانی عوام کو ایک دوسرے کے خلاف بھڑکا کر
اور اس گرم توے پر اپنی روٹیاں سینکتا رہا. انگریز اپنی پالیسی میں ایک بڑی حد تک کامیاب ہوا. سب سے پہلے ہندوستان کے اندر جس قوم کے اندر آزادی کا جذبہ پیدا ہوا, جس نے انگریزوں کے عزائم اور اس کی حقیقت سے پردہ اٹھانے کا کام کیا, وہ میرے بھائیوں سب سے پہلے مسلم قوم کا ایک فرد تھا. سن 1752 کے اندر یا 1772 کے اندر ہندوستان کی تاریخ میں ایک ایسا فرد پیدا ہوا جس نے سب سے پہلے انگریزوں کے خلاف بغاوت کا اعلان کیا. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ, جن کی پیدائش 1702 میں ہوئی, ان کے گھر کے اندر ایک بچہ پیدا ہوا جسے دنیا نے شاہ عبد العزیز دہلوی کے نام سے جانا ہے. سن 1772 کا وہ پہلا دور ہے جس میں حضرت عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے سب سے پہلے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا ہے. ابھی تک ہندوستانی عوام یہ جانتی بھی نہیں تھی کہ انگریزوں کے خلاف کوئی قدم اٹھایا بھی جا سکتا ہے یا نہیں اٹھایا جا سکتا. ابھی تک عالم یہ تھا کہ ہندوستانی عوام اور خاص طور پر ہمارے برادران وطن یہ انگریزوں سے اپنی حکومت کے لالچ میں اور اپنی ریاستوں کے لالچ میں حکومت کی کاسہ لیسی میں ملبوس نظر آتے تھے اور ان کی چاپلوسی میں مشغول تھے. سب سے پہلے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے 1772 کے اندر انگریز کے خلاف فتویٰ دیا ہے کہ انگریز کے خلاف جہاد کرنا فرض ہے. یہ ہندوستانی مسلمان تھا. جب اس فتوے کو سنا ہے, ہندوستان کے اندر ایک انقلاب آ گیا اور جگہ جگہ سے انگریزوں کے خلاف بغاوت اٹھنا شروع ہوئی, لیکن ابھی تک کسی کے اندر بھی باضابطہ بغاوت کی جرات نہیں تھی. کوئی ایسی قوم ابھی تک پیدا نہیں کر سکا تھا کہ جو انگریزوں کے خلاف باضابطہ محاذ قائم کر سکے اور جنگ کا محاذ ان کے خلاف کھول سکے. سب سے پہلے جس نے جنگ کا محاذ انگریزوں کے خلاف کھولا ہے, میرے بھائیوں, وہ بھی ایک مسلمان فرد ہے. وہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ ہے جس نے انگریز کے خلاف اس فتوے کو سن کر کے, شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کے فتوے کو سن کر, سب سے پہلے 1772 کے اندر انگریز کے خلاف لڑنے کا اعلان کیا ہے. اور ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کا 27-28 سالہ دور وہ ہے جس نے انگریز کو کسی بھی مقام پر چین سے بیٹھنے نہیں دیا. آج میرے بھائیوں ہمارے سامنے جو ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی تصویریں پیش کی جاتی ہے, ہماری نصابی کتابوں کے اندر بھی تصاویر پیش کی جاتی ہے, بغیر داڑھی کے اور لمبی لمبی مونچھوں والا ایک فرد نظر آتا ہے جسے ہم لوگ سلطان ٹیپو کے نام سے جانتے ہیں. میرے بھائیوں یہ انگریزوں کی اور ہمارے برادران وطن کی سوچی سمجھی سازش تھی کہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ جو ہندوستان کی آزادی کا سب سے بڑا ہیرو ہے اور سب سے پہلے انگریزوں کے خلاف محاذ کھولنے والا ہے, اس کی ایسی شبیہ لوگوں کے ساتھ نے پیش کی جائے, ایسی تصویر لوگوں کے ذہنوں میں بٹھائی جائے کہ لوگوں کو یہ معلوم نہ ہو سکے انگریز کے خلاف لڑنے والا پہلا فرد ایک مسلمان تھا یا غیر مسلم تھا. ابو شہید رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے بہت بڑے ولی مجدد ہیں, اپنے وقت کا تہجد گزار آدمی ہے, شریعت کے مطابق لمبی داڑھی ہے, مونچھے ہلکی ہلکی ہے. یہ وہ آدمی ہے جس کے بارے میں شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کا سب سے بڑا ولی اور قطب ہے. آج اس کی تصویر ہمارے سامنے بغیر داڑھی کے پیش کی جاتی ہے تاکہ ہمیں یہ معلوم نہ ہو سکے کہ انگریزوں کے خلاف سب سے پہلی لڑائی لڑنے والا ایک مولوی تھا. یہ 27-28 سالہ دور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کا ہے. 1799 کے اندر حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہو جاتے ہیں.
اپنی چار لڑائیاں ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے انگریزوں کے خلاف لڑی ہے, اور چاروں لڑائیوں کا عالم یہ تھا کہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ ہر محاذ پر انگریزوں کو شکست دیا کرتے ہیں. انگریز نے جب یہ دیکھا کہ ہماری کوئی پالیسی ان کے خلاف کام نہیں کر رہی, انگریزوں نے مشورہ کیا کہ کسی طریقے سے ان کی جماعت کے اندر غدار پیدا کیے جائیں, ان کی جماعت کے اندر ایسے افراد پیدا ہوں جو ہمارے نمک حلال ہوں, ہماری حکومت کی پالیسی کے مطابق عمل کرنے والے ہوں. ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے سپہ سالار میر صادق کو سب سے پہلے انگریزوں نے خریدا, اور اسی خریداری کے نتیجے میں, اسی غداری کے نتیجے میں ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی 1799 کے اندر شہادت ہو جاتی ہے. سری نگا پٹم کا ضلع ہے, ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی لاش میدان کے اندر پڑی ہوئی ہے. آپ کے روب و جلال کا عالم یہ ہے. انگریز محرر خود یہ بات بیان کرتا ہے, ٹیپو سلطان میدان کے اندر پڑا ہوا ہے, 3 دن تک لاش پڑی رہتی ہے, لیکن انگریزی آفیسر کی ہمت نہیں ہوتی, ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی لاش کے پاس آ جائے. 3 دن کے بعد انگریز نے ہمت کی ہے, ٹیپو سلطان شہید کی لاش کے پاس آتا ہے, اور جب یہ دیکھا کہ ٹیپو سلطان کا انتقال ہو چکا ہے, آپ کے سینے مبارک پر بیٹھتا ہے, اپنا چیک یونین لہراتا ہے جو انگریزوں کا خاص نشان اور علامتی جھنڈا تھا, اور اس کے بعد میرے بھائیو انگریز آفیسر نے وہ تاریخی جملہ کہا ہے جسے آج تک ہندوستانی عوام اپنے دلوں سے بھلا نہیں پائی ہے. ٹیپو سلطان شہید کی وفات کے بعد انگریز آفیسر نے کہا تھا, ہمارے راستے کی یہ آخری دیوار تھا جس نے ہندوستانی حکومت پر ہمارے خلاف محاذ آرائی کر رکھی تھی. ہندوستان کے اندر ٹیپو سلطان کی شہادت کے بعد اب پورا ہندوستان ہمارے قدموں میں آ چکا ہے, اور میرے بھائیوں پھر ہندوستان نے وہ خونی منظر بھی دیکھا ہے. ٹیپو سلطان کی شہادت کے بعد ہندوستانی عوام بالکل بے یار و مددگار نظر آتی ہے, امید کی کوئی رمق باقی نہیں تھی, امید کے سارے چراغ بجھائے جا چکے ہیں. ٹیپو سلطان کی وفات کے بعد ہندوستانی عوام یتیمی کی زندگی گزار رہی ہے, کوئی ایسا فرد نظر نہیں آتا تھا جو انگریزوں کے خلاف بغاوت کا اعلان کرے, انگریزوں کے خلاف محاذ آرائی کرے. اس کے بعد مسلمان کا ایک اور بچہ پیدا ہوتا ہے جسے لوگ سراج الدولہ کے نام سے جانتے ہیں. بنگال کے اندر نواب سراج الدولہ نے سب سے ٹیپو سلطان کے بعد میں انگریزوں کے خلاف بغاوت کا اعلان کیا, انگریزوں کے خلاف محاذ آرائی کی ہے, لیکن وہاں پر بھی انگریزوں نے اپنی پالیسی کو اختیار کیا اور میر جعفر کو خرید کر حضرت سراج الدولہ کو بھی شہید کرا دیا گیا. میرے بھائیوں ایک لمبی تاریخ ہے, 1799 میں ٹیپو سلطان کی شہادت, اس کے چند سال کے بعد ہی نواب سراج الدولہ کی شہادت, اور اس کے بعد میں ایک لمبا زمانہ ایسا آتا ہے جس میں کوئی بھی فرد ہندوستان کے اندر انگریزوں کے خلاف لڑائی کے لیے تیار نہیں تھا. پھر 1826 یا 1827 کا زمانہ ہے, اس کے اندر اللہ نے ایک اور مجاہد کو پیدا کیا, ایک اور مسلم بچہ پیدا ہوا جسے ہم لوگ آج سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے نام سے جانتے ہیں. رائے بریلی سے سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نے اپنے سفر کا آغاز کیا انگریزوں کے خلاف, اور جو سکھ حضرات انگریزوں کے کاسا لیسی میں ملبوس تھے, جنہوں نے مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رکھے تھے, ان کے خلاف عالم بغاوت بلند کیا, جہاد کا اعلان کیا. رائے بریلی سے آپ نے سفر شروع فرمایا, اور لاہور تک کا حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کا ایک سفر رہا ہے جس میں مکمل طور پر جہاد کا اعلان تھا, مکمل طور پر انگریزوں کی پالیسی کے خلاف کام ہو رہا تھا. لیکن میرے بھائیوں غداروں نے کسی بھی موقع پر اپنے آپ کو پیچھے نہیں رکھا, ہمیشہ انگریزوں کی کاسا لیسی میں, انگریزوں سے ریاستیں قائم کرنے میں اور ریاستوں کے حصول میں ہمیشہ انوں کے خلاف بغاوتیں کی ہیں. سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کو بھی شہید کر دیا گیا.
اب زمانہ آ جاتا ہے مسلمانوں کے خلاف ظلم و ستم کا ایک عام رواج شروع ہو جاتا ہے. انگریز نے اب یہ پالیسی قائم کی کہ سب سے پہلے اس نے ایک اصول مقرر یہ کیا مسلمانوں کی تعداد اور مسلمانوں کے علماء کی تعداد خاص طور پر جب ہندوستان کے اندر موجود رہے گی.